السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین کرام، میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک نعت مبارکہ پیش کرتا ہوں. نعت سے قبل میں آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر وہ کلام پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس کو ہمارے استاد گرامی حضرت مولانا مفتی عبداللہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ کسی زمانے میں پڑھا کرتے تھے اور وہ ہمیں بہت پسند تھا. تو اسی لیے آج مجھے اس کی خوشی ہوئی اور میں نے چاہا کہ میں بھی اپنی زبان سے اس کلام کو پڑھ کر لوگوں تک پہنچاؤں. تو اسی لیے میں اس کلام کو پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. سماعت فرمائے. خودی کا سر ہے نہالا، الہ الا اللہ، سر ہے نہالا، الہ الا اللہ، الا الہ الا اللہ. خودی ہے تیغ فسادا، الہ الا اللہ، الا الہ اللہ. یہ دور اپنے برائین کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے برائین کی تلاش میں ہے. سنم کا داہ جہالا، الہ الا اللہ، الا الہ الا اللہ. خودی کا سر ہے نہالا، الہ الا اللہ، الا الہ الا اللہ. اور کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متائے غرور کا زیالا، الہ الا اللہ، الا الہ الا اللہ. خودی ہے تیغ فسادا، الہ الا اللہ، الا الہ الا اللہ. اور یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ پیون، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ پیون، بوتان لہ مغمالا، الہ الا اللہ. خودی کا سر ہے نہالا، الہ الا اللہ،
इलाहा इल्लल्लाह।